अस्सलाम वालेकुम। अभी मैं ना एक इंटरव्यू देख रहा था शाहिद खान अब्बासी साहब का। तो बड़ा इंटरेस्टिंग इंटरव्यू था। जिरगा जो प्रोग्राम है उसके अंदर सलीम साफ़ी साहब का। तो अच्छा, पहले दरख्वास्त आपसे ये है भाई कि चैनल को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले कर दो, और बाकी सब कुछ भी कर दो, आपको पता ही है। अच्छा, शाहिद खान अब्बासी साहब के साथ ना हमारे कई एक प्रोग्राम है। ये 2020-21 के हैं, और उसमें उन्होंने बड़ी खुल के बातें की हैं। और सच बात इंसान को करनी चाहिए। वो उस वक़्त में भी यही बातें किया करते थे जो इस वक़्त में कर रहे हैं, कि सबको मिलना चाहिए, बैठना चाहिए और हमें तय कर लेना चाहिए। तो उस लिहाज से मैं आपको एक बात बताऊँ कि मैंने उनको बड़े गौर से सुना और देखा। उन्होंने बहुत सारे गलत भी की, हम उस पे एतराज़ कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारी बुनियादी तौर पे जो उन्होंने बातें की, वो वही बातें की जो उनके ज़हन में मौजूद हैं। अब असल में बात ये हो जाती है कि हर बंदे का अपना एक मकाम होता है। एक ऐसा होता है जो पवेलियन में बैठ के मैच देख रहा होता है, और एक मैच खेल रहा होता है, और एक उसको गाइडेंस दे रहा होता है। तो तीनों के ना, यानी कि जो कोच वगैरह होते हैं, जो बाहर जो टीम होती है, वो अगर प्लेयर्स को कोई बात कर रहे होते हैं ना, तो वो मायने रखते हैं। तो पब्लिक तो शोर मचा रही होती है कि पढ़ जा, ले जा, दे जा, और दोनों जानिब से जो होता है ना, वो लगा रही होती है। शाहिद खान अब्बासी साहब के साथ ना एक ज्यादती हुई, और 2021 में हुई। उनको मियां साहब ने ये बात कही थी कि जो मेरी मालूमात में आ जाती है, लेकिन उसकी सेकंड तस्दीक नहीं हुई मुझे। बाकी तो मैंने आपको डेट्स भी बताई थी कि सारे मामलात क्या हुए थे। तो बाद में फिर वजीर आजम बनने के लिए, यानी कि पीडीएम की जो पहली हुकूमत थी, उसमें शाहिद खान अब्बासी साहब को वजीर आजम बनाना था। ये मियां नवाज शरीफ का फैसला था, और मियां नवाज शरीफ ने ये सारी मामला तय कर लिए थे। लेकिन फिर जरदारी साहब ने, बिलावल ने और मौलाना उसमें खामोश रहे, और इन लोगों ने वारदात डाली। और बाजवा साहब, बिल्कुल बाजवा डॉक्ट्राइन पूरी की पूरी जरदारी साहब के साथ थी। और उसमें शहबाज शरीफ साहब ने भी अपने वजारत उज़्मा के शौक में पीएमएलएन की वाट लगा के रख दी कि बस मैं बन जूँ और मैं बस काफ़ी हूँ। और भाजी फिर तुसी वेखो, फिर ਤੁਹਾਡਾ भतीजा वेखो, यानी कि बाप बन गया वजीर आजम, बेटा बन गया वजीर आला। और जिनका किया धरा था उनको बाहर रखा, और बाद में भी यही सूरत हाल रही। तो शाहिद खान अब्बासी साहब ना उस चीज़ को दिल पे ले गए। अच्छा, अब मैं बात करने लगा हूँ कि उनका पहला जन, यानी कि जो उनका जो इंटरव्यूज हैं, एग्जैक्टली वो यही बातें करते हैं। उस बात में नहीं फ़र्क आया। लेकिन एक जो उनसी है ना चीज़, जो उनमें मैंने, आप कह लें, चेंज देखी ना, उसको मैं नेगेटिव कहूँगा ना पॉजिटिव कहूँगा, कि जो अपना उनका दर्द है ना, वो उसको बयान नहीं कर पा रहे कि क्या हुआ। ऐसा ही एक दर्द जो है ना, ख्वाजा साद रफ़ीक के अंदर भी है। लेकिन ख्वाजा साद रफ़ीक ने खामोशी इख्तियार की, वक्त पर छोड़ा। और वक्त बहुत बड़ा मरहम होता है, और ज़रूरी नहीं होता कि आप एक ऐसे मकाम पे पहुँचें और उसके बाद जो है ना आप डिलीवर करें और ये सब कुछ। क्योंकि उस मकाम पे जब आप पहुँचते हैं ना, तो फिर आप बहुत बुरे तरीके से ना एक्सपोज भी होते हैं, और बहुत अच्छे तरीके से एक्सपोज भी होते हैं। तो मैं शायद खान अब्बासी से ना इसकी जो बातें सुनकर ना मुझे जो एहसास हुआ, वो ये हुआ कि एक नया मज़हब ना क्रिएट हुआ। मैं, आपको पता है कि कंपैरेटिव रिलीजियस का स्टूडेंट हूँ, तो मुख्तलिफ हम वाक़यात डिस्कस करते रहते हैं, लोगों को डिस्कस करते रहते हैं। जो आप कह लें कि, चलें मैं उसको मज़हब को डिस्कस नहीं करता। बहुत सारे लोग जो उनसे ना उसके पैरोकार हैं, पाकिस्तान में ही हैं। तो हुआ यही था कि पाकिस्तान बनने के बाद ना, जब वो अ, शूरा का इजलास हुआ, तो उसमें वो बैठे हुए थे। तो अ, उन्होंने ये बात कही कि जी, जो हमारा आइन है ना, वो कुरान पाक होगा। जो उस वक़्त में मौलवी मुल्ला लोग थे और बहुत सारे थे, उन्होंने कहा नहीं, हम आइन लिखेंगे और कुरान पाक के उसके हिसाब से लिखेंगे। तो उन्होंने ये बात कही कि भाई, अगर आज आइन हमारा कुरान पाक ना हुआ, तो फिर कभी नहीं हो सकेगा। बात उनकी ठीक थी। लेकिन जो फिर वो अपने तौर पे बयान करते हैं, और दूसरे अपने तौर पे बयान करते हैं कि अपने मुफादात थे, कि जी हम, अगर हमने लिख ही दिया
کہ یہی ہے اور یہی روح ہے، تو پھر ہماری حیثیت کیا رہ جائے گی؟ وہ یہ ان کا کلیم آیا۔ پھر بعد میں جو ہے نا وہ آ جاتا ہے زدم زدہ والی بات، جو لفظ بولا جاتا ہے کہ ضد پکڑ لی، تو پھر اس کے بعد گمراہی کے ہوئے پھر اس دلدل میں گئے کہ ہر چیز کی تشریح اپنے طور پہ سمجھا رہے ہیں، خود بن گئے، اور جناب یہ ایسے ہے، یہ ویسے ہے، یہ ویسے ہے، یہ ویسے ہے، اتنی بگاڑ پیدا کی جس کے اندر کچھ بہت ہی بڑا، اور ایک بہت بڑا فرقہ کہہ لیں یا بہت بڑا ایک آپ کہہ لیں پورا مذہبی ہے، کیونکہ ان کو غیر مسلم قرار دے دیا گیا، جیسے جماعت احمدیہ کو ویسے ہی ان کو بھی غیر مسلم قرار دے دیا گیا ہوا ہے۔ تو وہ اپنی جگہ پہ، حالانکہ جماعت احمدیہ کو جو غیر مسلم قرار دیا گیا ہے اس کا سارا مسودہ بنانے والے بھی یہی تھے، لیکن بعد میں ان کو بھی، تو اللہ رحم کرے۔ تو اسی طریقے سے جو ہے نا یہ شخصیات کے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ جب ان کے ساتھ کوئی اتنے پیک پہ جانے کے بعد ان کے ساتھ کوئی زیادتی ہوتی ہے نا، تو وہ پھر بڑی غلط ہوتی ہے۔ حالانکہ اس وقت میں بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب شاہد خاقان عباسی صاحب مری کی سیٹ ہار گئے تھے، ان کو وزیر اعظم بنایا، لاہور سے سیٹ بھی جتوائی، ایسا تو یہ پارٹیوں میں ہوتا رہتا ہے، یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ اب میاں نواز شریف کو جو ہزارے کی سیٹ ہے وہ ہروائی ہے اسٹیبلشمنٹ نے، اور جو لاہور کی سیٹ ہے وہ سارا انتظام کر لیا تھا انہوں نے، بالکل جو ہے نا سیٹ ہروانے کی نا پوری تیاری، ایکشن میں آ گئے تھے۔ تو اس وقت میں پی ایم ایل این کے جو بہت سارے لوگ تھے انہوں نے کہا کہ نہیں بنتا وزیر اعظم، لیکن یہ زیادتی مت کرو، اور یہ زیادتی مت کرو اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ تم یہ زیادتی کرو گے تو ہم برداشت کر لیں گے، یہ تھریٹ تھی کہ یہ زیادتی مت کرو ورنہ پھر ہم بولیں گے، پھر ہم ایسا بولیں گے کہ بہت کچھ نقصان ہوگا۔ تو اس چیز سے وہ جو ہے نا وہ پیچھے ہٹ گئے تھے۔ تو اسٹیبلشمنٹ نے تو کس جگہ گند نہیں گھولا، یہ تو ہمارے سامنے موجود ہے۔ تو شاہد خاقان عباسی صاحب اگر وہ خاموشی اختیار کرتے، پی ایم ایل این کے ساتھ چلتے رہتے، تو آج آواز بہت مضبوط ہوتی کہ یار یہ بھی بندہ خاموش ہے، وہ بھی خرم دستگیر کے ساتھ زیادتی، یعنی کہ جتنے اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھے پی ایم ایل این کے تمام کو جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ نے رگڑ کے رکھ دیا، اور جتنے یہ نااہل نکھٹو تھے، نااہل نکھٹو نہیں ہیں کام کے لوگ، لیکن یہ جو پنڈی اسلام آباد والے تھے اور اس کے ارد گرد کے جو لوگ تھے، ان کو ہارو کو جتا کے اسٹیبلشمنٹ نے کام دکھایا کہ بھئی یہ کیا، یعنی کہ تقریباً جو ہمارے اعداد و شمار ایگزیکٹلی میں بھولا ہوں وہ ساری لسٹ آئی تھی کہ یہ تقریباً مطلب 60-70 لوگوں کو ہروایا، ہتھروا کے پھر اس میں سے 30-35 کو واپس کروا دیا، پھر یہ اتنی جو ہے نا فرق ڈال دیا۔ پی ایم ایل این الیکشن جیتی ہوئی تھی، 2024 کا 8 فروری کا الیکشن پی ایم ایل این جیتی ہوئی تھی، اس کو ہروایا صرف اور صرف اپنی مفادات کے لیے، اور پھر اس کے بعد جو ہے نا پی ایم ایل این کی اپنی غلطی ہے کہ آج تک ان کو یہ ہوش نہیں آئی کہ یار یہ 5th جنریشن وارفیئر کو ہم سمجھ لیں، اور آج بھی جو ہے نا یہ سمجھنے کے لیے نہیں تیار، یہ جتنی مرضی خدمت کر لیں، اگر یہ آج مطلب ہوش کر لینا، پراپرلی بندوں کو یہ کام دیں تو یہ 6 مہینے میں اپنے آپ کو بلڈ اپ کر لیں گے، اس سے زیادہ نہیں۔ لیکن اگر یہ کریں کہ ہاں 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 یہ میرا بھتیجا لگ جائے گا، یہ میرا بیٹا لگ جائے گا، یہ اس کا احسن اقبال کا بیٹا لگ جائے گا، یہاں پہ خرم دستگیر کا بیٹا لگ جائے گا، وہاں پہ سعد رفیق کا بیٹا لگ جائے گا، تو بس پھر وہ جو ہے نا بیٹے بیٹیاں لگتی رہیں گے اور کچھ بھی نہیں ہونے والا۔ اس کام کے لیے جو ہے نا کبھی بھی جو ہے نا نااہل آدمی نہیں ہو سکتا، بہت جذباتی لوگ چاہیے ہوتے ہیں جو بالکل کسی چیز کی پرواہ نہ کرے، یہ بڑے واریئرز ہوتے ہیں، تو ہاں پھر ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن تو شاہد خاقان عباسی صاحب کا جو تھا نا معاملہ، میں بڑے غور سے دیکھ کے نا مجھے احساس ہوا، میں نے کہا یار یہ بندہ جو تھا نا اپنی جگہ لوز کر گیا، کتنے مقام پر گیا، اور آج اپنی پارٹی بنا لی، اور ابھی لوگ جو ہے نا مختلف باتیں کر رہے ہیں کہ اتنے احسان فراموشی ہیں، مل کے چلتے ہیں، احسان کیے بھی ہوتے ہیں اور لیے بھی ہوتے ہیں، تو یہ کوئی بات نہیں ہوتی، لیکن ضائع کر دیا اپنے آپ کو۔ جیسے چودھری نثار علی کام کر کر کے وہ ان کے دماغ میں یہ آ گئی تھی کہ میں نواز شریف کو چلا رہا ہوں، اور وہ باتیں کرتے تھے کہ میں نے اتنے احسان اٹھایا، میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا، اور پھر وہ گلے بڑھ گئی ان کے، لوگوں نے معاف نہیں کیا۔ ایسے ہی شاید خاقان عباسی صاحب کا، حالانکہ زیادتی ہوئی ان کے ساتھ،
لیکن وقت حالات کو دیکھو، میاں نواز شریف کے ساتھ سب سے زیادہ زیادتی، یعنی کہ سب کچھ کر کے ان کے ساتھ جو ہے نا جھوٹ بولے گئے، لیکن کیا تاریخ معاف کرے گی؟ نہیں، تاریخ بتائے گی اپنے آپ کو۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔